आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं सरदार आमिर ज़ैद एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउस ऑफ जस्टिस। रजिस्ट्री से क्या मुराद है और रजिस्ट्री के बाद इंतकाल करवाना ज़रूरी है या नहीं, अगर ज़रूरी है तो कितने अरसे के अंदर अंदर करवाना चाहिए, टाइम पीरियड इसका क्या है, और इंतकाल ना करवाने की सूरत में क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। ये 3-4 टॉपिक्स हैं जिन पर आज की वीडियो में बात करूंगा। सबसे पहले रजिस्ट्री के बारे में बता दूं। रजिस्ट्री बेसिकली हम बैनामा को कहते हैं। जब कोई एक शख्स अपनी प्रॉपर्टी किसी दूसरे आदमी को बेचता है तो उसके लिए एक डॉक्यूमेंट तैयार किया जाता है। वो जो डॉक्यूमेंट है उसे लीगल लैंग्वेज में सेल डीड या बैनामा कहते हैं, लेकिन अक्सर लोगों को देखें तो वो इसको रजिस्ट्री ही कहते हैं। तो रजिस्ट्री से मुराद है कि जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं या बेचते हैं तो उसकी ट्रांसफ़र के लिए जो डॉक्यूमेंट तैयार किया जाता है वो रजिस्ट्री होती है, सेल डीड जिसको कहते हैं। तो ये सब रजिस्ट्रार के ऑफिस में रजिस्टर होती है। इस पर मुख्तलिफ जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनकी जो गवर्नमेंट के रेट हैं उनके हिसाब से डिफरेंट टैक्सेस उस पर लागू होते हैं। वो टैक्सेस पे करने के बाद वो जो सेल डीड है या बैनामा है तो वो रजिस्टर किया जाता है। वो एक टाइटल डॉक्यूमेंट होता है। जब आपके पास वो डॉक्यूमेंट आ जाता है तो इसका मतलब है कि आप उस प्रॉपर्टी के मालिक बन गए। जो प्रॉपर्टी उस रजिस्ट्री के अंदर मेंशन होती है उसका खेवर्ड, खतूनी, खसरा नंबर मेंशन होता है, कितने मरले या कितनी कनाल आपने खरीदी है वो लिखा होता है, उसकी जो बाउंड्रीज हैं, हदूद अरबा है वो लिखा होता है, कितनी पेमेंट दे के आपने खरीदी है वो सारी डिटेल होती है। गवाह, कौन कौन से गवाह मौजूद थे उनके नाम और साइन वगैरह होते हैं, और जो बेचने वाला होता है उसके भी साइन और अंगूठा लगाए जाते हैं। इसके बाद जितने टैक्सेस पे किए जाते हैं उसमें कुछ टैक्सेस जो होते हैं उसके वैल्यू के इक्वल तो स्टाम्प पेपर लिए जाते हैं। इसके अलावा कुछ टैक्सेस ऐसे हैं जो डिफरेंट जगहों पर जाके जमा करवाने पड़ते हैं। जैसे अगर नक्शा नहीं अप्रूव हुआ तो वो अलग जगह होगा, अगर एनओसी लेना है तो वो अलग एक डिपार्टमेंट है। तो डिफरेंट जगहों पर कुछ टैक्सेस पे किए जाते हैं, और वो सारे टैक्सेस की जो डिटेल होती है वो इस रजिस्ट्री पर होती है कि आपने कितने टैक्सेस पे करके ये रजिस्ट्री तैयार करवाई और सब रजिस्ट्रार के ऑफिस में जाके रजिस्टर करवाई है। अब जब आपने जाके सब रजिस्ट्रार के ऑफिस में वो रजिस्टर करवा ली, जिसके हक में वो रजिस्टर की गई, तो वो उस प्रॉपर्टी का मालिक बन जाता है। ये डॉक्यूमेंट उसका एक टाइटल डॉक्यूमेंट है। इसकी बेस पर वो क्लेम कर सकता है कि मैं इस प्रॉपर्टी का मालिक हूं। अब जब आपने रजिस्ट्री तैयार करवा ली, सब रजिस्ट्रार के ऑफिस से बयान वगैरह हो के वहां पर उसको नंबर लगा, फिर हफ्ते 10 दिन 15 दिन के बाद उसकी जो ओरिजिनल कॉपी थी वो आपको वापस मिल गई। तो अब आपका जो अगला काम है वो ये है कि आप फौरन पटवारी के पास जाके अपना उस प्रॉपर्टी का इंतकाल भी करवा लें जो आपने खरीदी है। यहाँ पर अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि जब उनको रजिस्ट्री की कॉपी मिल जाती है तो वो इंतकाल नहीं करवाते। वो समझते हैं कि बस ये हमारे पास डॉक्यूमेंट आ गया तो अब यही सारा कुछ है। लेकिन यहाँ पर एक और भी आगे प्रोसीजर है कि आपने पटवारी के पास जाके, अगर आपका मौज़ा जो है वो कंप्यूटराइज्ड नहीं हुआ तो आप पटवारी के पास जाएंगे, और अगर आपका मौज़ा कंप्यूटराइज्ड हो गया है तो आप अराजी रिकॉर्ड सेंटर में जाके उस प्रॉपर्टी का इंतकाल अपने नाम करवाएंगे। इंतकाल करवाने का तरीका यह है कि आपने उस जो रजिस्ट्री है उसकी एक कॉपी करवा लेनी है और वहाँ जाके आपने देनी है। तो पटवारी या अराजी रिकॉर्ड सेंटर जहाँ भी होगा वहाँ पर आपके नाम पर इंतकाल दर्ज हो जाएगा। इंतकाल दर्ज होने का फ़ायदा ये होगा कि जो महकमा माल है उसके रिकॉर्ड में भी वो प्रॉपर्टी आपके नाम ट्रांसफ़र हो जाएगी, और जो पुराना मालिक था उसका तमाम रिकॉर्ड वहाँ से ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर आप रजिस्ट्री तो तैयार करवा लेते हैं, वो आपने रजिस्टर करवा ली है, लेकिन उसके बाद आपने इंतकाल नहीं करवाया, तो उसके क्या नुकसानात हैं। उन नुकसानात पर बात करने से पहले मैं ये बताता चलूँ कि बेसिकली ये जो इंतकाल है ये दर्ज करना पटवारी या अराजी रिकॉर्ड सेंटर का काम है। ये खरीदार का काम नहीं होता कि वो जाके उनको कहे कि ये प्रॉपर्टी मेरे नाम ट्रांसफ़र करें, इसको मैंने ख़रीद लिया है, बल्कि
جب آپ رجسٹری تیار کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کی ایک تو اوریجنل ہوتی ہے اور دو اس کی کاپیز تیار کی جاتی ہیں۔ ان کاپیز کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان تینوں پر جب سائن سب رجسٹرار کے ہو جاتے ہیں تو سب رجسٹرار آفس کا جو عملہ ہوتا ہے وہ ایک کاپی اپنے ریکارڈ میں رکھ لے، اوریجنل آپ کو واپس کر دے، اور جو تیسری کاپی ہوتی ہے وہ اراضی ریکارڈ سینٹر یا پٹواری کو بھیج دے۔ جب وہ یہ رجسٹری کی کاپی بھیجے گا تو پھر اراضی ریکارڈ سینٹر یا پٹواری ان کا کام یہ ہے کہ وہ اس کا انتقال خود بخود درج کر دیں۔ لیکن یہاں پر لاپرواہی یہ کی جاتی ہے کہ نہ تو وہ کاپی بھیجی جاتی ہے، اور اگر بھیج بھی دی جائے تو اس کا انتقال آگے درج نہیں کیا جاتا، کیونکہ آپ جائیں گے وہاں پر کچھ پیمنٹ وغیرہ دیں گے تو وہ پھر آگے انتقال درج کریں گے، ورنہ وہ خود بخود درج نہیں کرتے۔ حالانکہ قانونی طور پر یہ پٹواری اور اراضی ریکارڈ سینٹر جہاں پر آپ کا ریکارڈ ہے ان کا کام ہے کہ وہ خود اس کا انتقال آپ کے نام درج کریں، لیکن چونکہ وہ خود اتنے ڈیوٹیفل نہیں ہوتے تو پھر اگر وہ غلطی کریں گے، وہ اس کا اندراج نہیں کریں گے، انتقال نہیں کریں گے، تو اس کا نقصان آپ کو ہی ہوگا۔ لہٰذا جب بھی آپ رجسٹری کروائیں تو آپ خود ایک کاپی اپنی جو اوریجنل آپ کو ملی ہے تو اس کی کاپی کروائیں اور جا کے وہاں جمع کروائیں، اور پھر جب تک آپ کو فرد ایشو نہیں ہوتا آپ نے اس کا پیچھا کرنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ وہاں جمع کروا کے آ جائیں تو پھر پٹواری اس کو چھوڑ دے، اس کا انتقال درج نہ کرے، تو آپ اس کو پیچھا کرنا ہے۔ جب وہ کہے کہ آپ کا انتقال ہو گیا تو پھر آپ فرد برائے ریکارڈ اپنی ایک کاپی لے لیں، تاکہ وہاں آپ دیکھیں گے کہ آپ کا اگر نام آ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کے نام انتقال ہو چکا ہے۔ اب اگر آپ کے نام انتقال نہیں ہوتا تو اس کے نقصانات کیا ہیں؟ سب سے پہلا اس کا نقصان یہ ہے کہ جب آپ رجسٹری آپ کے نام ہو گئی تو ٹھیک ہے، آپ اس پراپرٹی کے مالک بن گئے ہیں، قبضہ بھی آپ کے پاس آ گیا، لیکن جو محکمہ مال ہوتا ہے وہاں پر جو ریکارڈ ہے اس میں پرانے مالک کا ہی نام ہے۔ اب جب وہاں پر پرانے مالک کا نام ہوگا تو یہ جو قبضہ مافیا لینڈ گریبرز ہوتے ہیں یہ اس طرح کرتے ہیں کہ پٹواری کے ساتھ ملی بھگت کرتے ہوئے دوبارہ سے فرد بے لے کے اس پراپرٹی کو دوبارہ بیچ دیتے ہیں، کیونکہ ان کا ریکارڈ وہاں پر ملکیت میں بول رہا ہے۔ جب آپ نے انتقال نہیں کروایا تو پرانے مالک کا ہی نام بطور مالک وہاں چل رہا ہے محکمہ مال کے پاس، تو پٹواری اس کو دوبارہ سے اگر فرد بیع جاری کر دے گا تو وہ دوبارہ اس پراپرٹی کی رجسٹری کروا دے گا، کسی اور کے نام کروا دے گا۔ میں بھی وہ دوسرے بندے کے ساتھ ایسا کرے کہ اس کو کوئی اور پلاٹ دکھا دے کہ یہ آپ کا پلاٹ ہے اور رجسٹری وہ آپ کے پلاٹ والی ہی کروا دے، تو اس کے بعد آپ دونوں جو خریدار ہوں گے ان کی آپس میں لیٹیگیشن سٹارٹ ہو جائے گی۔ اس لیے بہتر ہے کہ آپ انتقال کروائیں۔ اگر آپ پراپرٹی بیچنا چاہیں اور آپ نے انتقال نہیں کروایا لیکن رجسٹری آپ کے نام ہے، تو اگر آپ اس کو فردر بیچنا چاہ رہے ہیں، اب آپ کو فرد بیع کی ضرورت پڑے گی اس کو بیچنے کے لیے۔ جب آپ پٹواری کے پاس جائیں گے کہ مجھے اس پراپرٹی کا فرد بیع جاری کرو، تو وہ کہے گا کہ یہ پراپرٹی تو آپ کے نام ہے ہی نہیں، آپ کو فرد بیع جاری نہیں ہو سکتا۔ پھر آپ وہاں یا تو پٹواری سے لڑائی کریں گے یا پریشانی میں پڑ جائیں گے کہ میں نے تو یہ پراپرٹی خریدی ہوئی یا یہ رجسٹری ہے۔ تو ٹھیک ہے، آپ نے رجسٹری آپ کے پاس ہے، آپ اس پراپرٹی کے مالک تو ہیں، لیکن محکمہ مال میں انتقال ہوگا تو تب آپ کے نام وہ پراپرٹی ٹرانسفر ہوگی، تو اس کے بعد پھر آپ کو فرد بیع جاری ہوگا، ادروائز آپ کو فرد بیع جاری نہیں ہوگا۔ لیٹس سپوز کہ آپ نے کسی بندے کی ضمانت ہوئی ہے تو اس کے مچلکے دینے ہیں، مچلکوں کے لیے آپ کو فرد برائے ضمانت چاہیے، تب بھی فرد برائے ضمانت آپ کو جاری نہیں ہوگا کہ جب تک اس پراپرٹی کا انتقال نہیں ہوتا تب تک فرد جاری نہیں ہوگا۔ یا آپ نے اس جگہ پر میٹر لگوانا ہے، آپ کو اس کے لیے فرد چاہیے، یا کسی بھی مقصد کے لیے اگر آپ کو فرد چاہیے تو فرد تب تک جاری نہیں ہوگا جب تک آپ کے نام انتقال درج نہیں ہوتا۔ انتقال کے لیے ٹائم پیریڈ اکثر سوال پوچھا جاتا ہے کہ کتنا ٹائم ہوتا ہے کہ رجسٹری کے بعد آپ انتقال کروا سکتے ہیں، تو اس پر ایک ججمنٹ بھی ہے 2003 YLR پیج 67۔ اس میں یہ ڈکلیئر کیا گیا تھا کہ انتقال کے لیے کوئی لیمیٹیشن پیریڈ نہیں ہے، رجسٹری کے بعد آپ کسی بھی ٹائم انتقال کروا سکتے ہیں، چونکہ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا ہے کہ یہ ذمہ داری بیسیکلی پٹواری یا اراضی ریکارڈ سینٹر کی ہے کہ وہ خود انتقال درج کریں، لیکن اگر وہ درج نہیں کرتے تو آپ کسی بھی ٹائم، چاہے آپ مہینے کے بعد کروائیں، سال کے بعد کروائیں، 10 سال کے بعد کروائیں، آپ کسی بھی ٹائم انتقال درج کروا سکتے ہیں۔ لیکن انتقال کوشش کریں کہ جتنا جلد درج کروائیں گے وہ آپ کے لیے ہی فائدہ مند ہوگا، لیکن اس میں کوئی ٹائم پیریڈ نہیں ہے، آپ کسی بھی
ٹائم اس کو درج کروا سکتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو رجسٹری اور انتقال کے بارے میں۔ امید ہے ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔